जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ मी वली चीमा फ्रॉम 92 रेजनेंस। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। DHA गुजरांवाला को जनाब डिस्कस करने जा रहे हैं, तो बताता चलूँ कि DHA गुजरांवाला उससे पहले रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि रियल एस्टेट के रिलेटेड जो भी नई न्यूज़ आए, जिस सोसाइटी की न्यूज़ आए, आप तक इन फॉर्म ऑफ वीडियो पहुंचती रहे। और प्रॉपर स्टडी के बाद हम लोग वीडियो जनाब बनाते हैं, तो आपको उससे फ़ायदा भी होता है। आप मेरी प्रीवियस वीडियोस जाकर देख सकते हैं DHA गुजरांवाला के रिलेटेड, कि मेरी जो जो कैलकुलेशंस थी कितनी सच साबित हुई हैं, ये आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, मेरी प्रीवियस DHA गुजरांवाला के वीडियोस के अंदर। जनाब आज की सिचुएशन ये है कि 5 मरले की फ़ाइल का क्या रेट चल रहा है, 10 मरले की फ़ाइल का क्या रेट चल रहा है, कनाल की फ़ाइल का क्या रेट चल रहा है। तो बताता चलूँ कि इस टाइम कोई रेट नहीं चल रहा। आप कहेंगे ये क्या बात हुई कि कोई रेट नहीं चल रहा। असल में बात ये है कि को मेरे ख्याल से हफ्ता डेढ़ हफ्ता पहले फ़ाइल आपको मिल जाती थी 76 तक। ठीक है, आपको एफिडेविट मिल जाता था। आज मेरे पास 80 लाख रुपए का टोकन मौजूद है, लेकिन एफिडेविट आपको मार्केट के अंदर एफिडेविट नहीं मिल रहा। ठीक है, 10 मरले का भी एफिडेविट आपको नहीं मिल रहा, 5 मरले का भी एफिडेविट आपको नहीं मिल रहा। जब एक चीज़ की अवेलेबिलिटी नहीं है तो उसके रेट का आप नहीं कुछ कह सकते कि कितना उसका रेट होगा। अब मैं आपको बता चुका हूँ कि 80 लाख का टोकन मौजूद है। तो जहाँ तक मेरी एस्टिमेशन है, अगर मैं इसमें को गलत बयानी ना करूं, तो आपको एलोकेशन की इस टाइम फैसिलिटी मिलती है। इस मार्केट के अंदर DHA गुजरांवाला के अंदर आपको एलोकेशन फ़ाइल मिल जाती हैं, लेकिन एलोकेशन फ़ाइल्स कह लें कि कनाल का एलोकेशन आता है और आते साथ ही जनाब वो सेल आउट हो जाता है। ठीक है, अगले आप जाते ही नहीं है, फ़ौरन सेल हो जाता है, और वो भी आपको 77 78 के राउंड अबाउट आपको एलोकेशन मिल रहा है। ठीक है, तो दूसरी बात ये है कि ये इंशाल्लाह डे बाय डे रेट्स इसके मज़ीद बेहतर होते जाएंगे। उसकी रीज़न ये है कि अब जो नई मैनेजमेंट आई है DHA गुजरांवाला की, उनको टास्क लैंड का नहीं दिया गया, उनको टास्क पोजेशंस का दिया गया। ठीक है, वो लोग मज़ीद लैंड एक्वायर नहीं कर रहे। को 5-6 हज़ार एकड़ लैंड उनके पास फ़िलहाल मौजूद है, तो उतनी ही फ़ाइलें हैं, क्योंकि DHA जितनी लैंड होती है उसके बदले में एक फ़ाइल निकालता है। ठीक है, ये नहीं होता कि DHA बाद में लैंड एक्वायर करे। DHA पहले लैंड को एक्वायर करता है, उस पर कब्ज़ा करता है, फिर उसकी फ़ाइल को एलोकेट करता है। ठीक है, और अब इस टाइम 5-6 हज़ार एकड़ एक बहुत बड़ा एरिया होता है। DHA अगर अगले 15-20 साल भी अगर मज़ीद लैंड एक्वायर ना करें ना, तो DHA को उस चीज़ का कह लें कि कोई तंगी नहीं होगी, कोई तंग नहीं होगा DHA गुजरांवाला, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा लैंड है इस टाइम। तो कि वो 15-20 साल आराम सुकून से उस पर डेवलपमेंट करें, तो उनके 15-20 साल गुजर सकते हैं। ठीक है, तो रेट्स जनाब मज़ीद बेहतर होते जाएंगे इंशाल्लाह। तो कनाल आपकी जनाब फ़ाइल की अगर मैं बात करता चलूँ, तो कनाल की फ़ाइल जनाब आपकी स्टैंड करेगी जाके कोई 1 करोड़ 15-20 लाख के करीब, और 10 मरला की फ़ाइल आपकी स्टैंड करेगी जनाब 70 टू 80 के राउंड अबाउट। ठीक है, 70 टू 80 के दरमियान इंशाल्लाह आपकी 10 मरला की फ़ाइल एग्जिस्ट करेगी। और 5 मरला की आपकी फ़ाइल जो है वो तकरीबन कह लें कि 40-45 के राउंड अबाउट इंशाल्लाह एग्जिस्ट करेगी। और ये मैं आपको प्रॉपर स्टडी के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ, मैं को एवं हवाई तीर नहीं छोड़ रहा। आप मेरी प्रीवियस वीडियोस जाकर देखें, और आप कहेंगे कि भाईजान इस बंदे ने जो जो कहा था, जिसने मानी वो फ़ायदे में रहा, जिसने नहीं मानी वो नुकसान में रहा। ये फॉर एग्जांपल ये देखें, मेरे पास ये एक इंटीमेशन लेटर पड़ा हुआ है। ठीक है, ये 10 मरले का इंटीमेशन लेटर है। ठीक है, इन्होंने मेरी बात मानी। 47 का हमने ये इनको सेल किया था। ठीक है, 47 का हमने इनको एफिडेविट सेल किया। आज जनाब आप मार्केट में 50 लाख रुपया लेके जाएं, आपको 50 लाख रुपए का एफिडेविट नहीं मिलेगा। इनकी ये फ़ाइल 50 लाख की अगर ये बेचना चाहें आज ये बेच सकते हैं, 3 लाख रुपए का फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, और इसी तरीके से है जनाब कि एक चीज़ लिमिटेड कर दी गई है। जब एक चीज़ लिमिटेड हो जाती है ना, तो उसकी डिमांड बन जाती है। जब डिमांड बनती है, रेट बन जाता है। और बेस्ट ऑप्शन है इस टाइम DHA गुजरांवाला इन्वेस्टमेंट के लिहाज से।
آپ لوگ ہم سے کوآرڈینیٹ کریں. اگر ایفیڈیوٹ فائل نہیں ملتی تو ہم آپ کے لیے ایلوکیشن فائل ارینج کر سکتے ہیں, کیونکہ ایلوکیشن اور ایفیڈیوٹ کا ریٹ کمپیریٹیولی برابر چل رہا ہوتا ہے. صرف کیا ہوتا ہے کہ ایلوکیشن آپ کو 1.5-2 لاکھ روپیہ سستا مل جاتا ہے, اور وہ آپ کو کسی نے انویسٹر نے نہیں دینا, وہ آپ کو کسی انڈیویجول نے دینا ہے. تو ہم آپ کو وہ, اگر وہ 80 لاکھ کا وہ چل رہا ہے تو 2 لاکھ روپیہ آپ نیچے کر لیں تھوڑا سا, کہ 78 کے راؤنڈ اباؤٹ آپ کو ایلوکیشن مل جائے گا. یہ میں آپ کو ریٹ وہ بتا رہا ہوں کہ جس پہ کہہ لیں کہ یہ اگلے پہ ڈپینڈ کرتا ہے. مگر میری چیز ہے نا, مطلب میں 78 کی بیچ دوں, 79 کی بیچ دوں, اویلیبلٹی پہ ہے. مارکیٹ کے اندر کہہ لیں کہ گنا چنا کبھی کبھی کنال آتی ہے, اور وہ آتی ہے اور ایسے نکل جاتی ہے. 10 مرلہ بھی اسی طریقے سے چل رہا ہے, اور 5 مرلے کے بھی ایفیڈیوٹ جناب بند ہو چکے ہوئے ہیں. اب جن لوگوں کے نے پہلے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, جو لوگ پریشان تھے, ان کے لیے گڈ نیوز ہے کہ ان کی فائلز کے ریٹ بہتر ہونے والے ہیں. اور اگر کسی نے سیل آؤٹ کرنا ہے تو جناب ہم سے ضرور رابطہ کریں, ہم لوگ انشاءاللہ آپ سے پرچیز بھی کریں گے. ٹھیک ہے, ہم لوگ صرف آپ کو چیز بیچیں گے نہیں, ہم لوگ انشاءاللہ آپ سے پرچیز بھی کریں گے. تو پلاٹس کی اگر بتاتا جاؤں, ان کا پلان اگر میں آپ کو بتاتا چلوں, سی اور جی بلاک کا پوزیشن دینے جا رہا ہے ڈی ایچ اے گجرانوالہ اس 2023 کے اندر, اور بیلٹنگ بھی آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اناؤنس ہو چکا ہوگا کہ جیسے ہی ملکی حالات کچھ بہتر ہوں گے تو اس کے بعد وہ لوگ بیلٹنگ کر دیں گے. وہ دیکھیں 3 ماہ میں ہوتے ہیں, 4 ماہ میں ہوتے ہیں, لیکن میرے ایسٹیمیٹ کے مطابق کہ انشاءاللہ مارچ تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ کی بیلٹنگ ہو جائے گی ڈی ایچ اے گجرانوالہ کی. جب بیلٹنگ آتی ہے آٹومیٹکلی ریٹ انکریز ہو جاتا ہے. ایک فائل کے اندر کم از کم 15 سے 20 لاکھ روپے کا فرق ہے, اور صرف اگر آپ کی فائل بیلٹ ہو جاتی ہے 15 سے 20 لاکھ روپے, وہاں سے آپ کو گین آ جاتا ہے. اپنے پیسے کو بینکوں میں رکھ کے ڈی ویلیو مت کریں. ٹھیک ہے, اپنے پیسوں کو پارک کرنے ریئل اسٹیٹ میں کریں, پراپرٹی میں کریں, کسی کہہ لیں کہ کو ٹینجیبل چیز میں, ٹینجیبل مطلب جس کو آپ چھو سکیں, آپ اس چیز میں انویسٹ کریں, بجائے اس کے کہ آپ بینکوں میں پیسہ رکھتے رہیں تو وہ پیسہ آپ کا ڈی ویلیو ہوتا رہے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کریں. ایک ٹرینڈ بھی میں دیکھ رہا تھا کہ پہلے لوگ اس طرح ہوتے تھے کہ پہلے چودھری وہ ہوتا تھا جس کی کو 2-4 مربع زمین ہوتی تھی, اور لوگ انویسٹمنٹ کرتے تھے, زرعی زمین میں رقبہ خریدتے تھے. تو اب لوگوں کا ٹرینڈ ذرا بدل گیا, اب لوگ پلاٹس لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آنے والے فیوچر میں وہ بندہ چودھری ہوگا جس کے کو 15-20 پلاٹ ہوں گے. تو اس طریقے سے اب سین چل رہا ہے. اب آپ دیکھ لیں, اپنے ارد گرد بھی دیکھ لیں, اپنی فیملی میں بھی دیکھ لیں, جن کے پاس کو پیسہ ہوگا وہ کمرشل پلازا لے لیں گے, کمرشل پلاٹ لے لیں گے, ریزیڈینشیل پلاٹس لے لیں گے. اب ٹرینڈ بدلتا جا رہا ہے. آنے والے وقت کے اندر آپ کو ایسے لوگ ملیں گے, لوگوں کے پاس 15-20 پلاٹ ہوں گے, جہاں پر وہ مربوں والا ٹرینڈ بدل کے پلاٹس کی طرف آ چکا ہوا ہے. تو اس چیز کی ٹریڈ چلتی رہے گی, اور انشاءاللہ ریئل اسٹیٹ میں جناب آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہے. ایک بندے کی لائف کے اندر سب سے جو بڑا ایسٹ ہوتا ہے نا, وہ اس کا گھر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس اگر وہ چیز ہوگی آپ انشاءاللہ اسے کمائیں گے بھی. اور پاکستان کی جو آبادی ہے وہ بہت سپیڈ سے انکریز ہوتی ہے, تو یہ نہیں ہے کہ آپ کا پیسہ باؤنڈ بھی نہیں انشاءاللہ ہوگا. انشاءاللہ 92 ریزیڈنس بیٹھا ہوا ہے آپ کے لیے. آپ کو کل کو ری سیلز کی فیسلٹی بھی ہمارے سے ملتی ہیں, اور انشاءاللہ ہم اچھے ریٹس پہ آپ کی چیزیں کو نکالتے بھی ہیں. آپ میں سے کسی بھائی نے اگر کوئی چیز اپنی سیل آؤٹ کرنی ہے, آپ ہمیں لکھوا سکتے ہیں. اگر کسی بھائی نے چیز کوئی خریدنی ہے تو وہ بھی ہمارے سے کوآرڈینیٹ کر لیں, اور میرا نمبر نیچے چل رہا ہوگا, ڈائریکٹلی آپ مجھے کوآرڈینیٹ کریں. تو انشاءاللہ مل کے میں آپ لوگوں کو انویسٹمنٹ نہیں دیتا, میں آپ لوگوں کو بزنس دیتا ہوں. ٹھیک ہے, ریئل اسٹیٹ کے اندر صرف ہم لوگ انویسٹمنٹ نہیں کرواتے, ہم لوگ آپ کو ایک بزنس بھی دیتے ہیں. میں آپ کو جو چیز ریکمینڈڈ ہوگی میں آپ کو وہ بتاؤں گا, جو چیز میں آپ کو نقصان ہوگا میں آپ کو اسے منع کر دوں گا کہ آپ اس میں نہ کریں. ٹھیک ہے, ڈی ایچ اے کے جناب ڈی ایچ اے گجرانوالہ کے اندر فائلز بھی اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے, ایفیڈیوٹ نہیں ابھی اویلیبل, ایلوکیشن فائلز بھی اویلیبل ہیں, اور ریزیڈینشیل پلاٹس بھی اویلیبل ہیں, اور اس کے علاوہ ولاز بھی اویلیبل ہیں, کمرشل پلاٹس بھی اویلیبل ہیں. اپنی حیثیت کے مطابق جتنی آپ کی وہ کیا کہتے ہیں چادر, اس حساب سے ہر چیز ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے. تو آج کے لیے مجھے اجازت دیں, اور اپنا خیال رکھیے گا, اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.